Assalamu alaikum and warmly welcome to my channel इल्म की काविश। आज हम आपके लिए कुछ नए मुहावरत लेकर आए हैं, तो तैयारी पकड़िए और देखते हैं कि आज का हमारा पहला मुहावरा कौन सा है। जी, तो हमारा आज का पहला मुहावरा है, उसकी ज़ुबान कैंची की तरह चलती है। His tongue runs on wheel। जी, बहुत ज़्यादा बोलने वाले शख्स को, जो आउटस्पोकन होता है, बहुत ज़्यादा बोलता है, उसके बारे में ये चीज़ इस्तेमाल होती है। अब ये सवाल यहाँ पर मुमकिन है कुछ लोग सोच रहे होंगे कि इसको हम नेगेटिवली लेते हैं या पॉजिटिवली लेते हैं। इसको दोनों तरह से लिया जाता है, लेकिन ज़्यादातर इसको नेगेटिव ही लिया जाता है, लेकिन इसको पॉजिटिवली भी यूज़ किया जा सकता है। जी, हमारा अगला इडियम, अहमद की पगड़ी महमूद के सर। टू रॉब पीटर टू पे पॉल। इसको यूँ समझें, रॉबरी से है, यानी कि डाका डालना। डाका तो डाले पीटर, लेकिन बेचारा पे करे पॉल। मतलब ये है कि करे कोई तो भरे कोई। ये भी इडियम आपने सुना होगा, करे कोई तो भरे कोई। और इसको इस तरह भी लिया जाता है, अहमद की पगड़ी महमूद के सर। अज़ दीदा दूर अज़ मन दूर। ये फ़ारसी का मुहावरा। दीदा फ़ारसी में नज़र को कहते हैं और मन दिल को कहते हैं। मतलब ये है कि अगर नज़र से दूर हो जाए तो दिल से भी दूर हो जाता है। आउट ऑफ साइट आउट ऑफ माइंड। किसी ने कहा था कि नज़र से दूर ना हो, दिल से उतर जाएगा। वक्त का क्या है, गुज़रता है गुज़र जाएगा। तो आउट ऑफ साइट आउट ऑफ माइंड। जी, तो अपनी गली में कुत्ता भी शेर होता है। एवरी डॉग इज़ अ लायन एट होम। मेरा ख्याल है इसकी वजाहत की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत सिंपल सा है। अपनी इज़्ज़त अपने हाथ। ऑनर योर सेल्फ एंड यू विल बी ऑनर्ड। इसको एक और अंदाज में भी कहा जाता है कि रिस्पेक्ट अदर्स इफ़ यू वांट टू बी रिस्पेक्टेड। ये उसी सेंस में आता है कि दूसरों की इज़्ज़त करना ही अपनी ही इज़्ज़त करना होता है। जब आप दूसरों की इज़्ज़त कर रहे हैं तो मतलब ये है कि आप अपनी इज़्ज़त कर रहे हैं। तो जब आप अपनी इज़्ज़त खुद कर रहे हैं तो फिर डेफिनेटली लोग भी आपकी इज़्ज़त करेंगे। ऑनर योर सेल्फ एंड यू विल बी ऑनर्ड। जी, तो आम के आम गुठलियों के दाम। मनी फॉर मनी एंड इंटरेस्ट बिसाइड्स। दोस्तों, ये इडियम इस तरह ये उस वक़्त बोला जाता है कि जब जो आप कोई कारोबार कर रहे हैं, कोई लेन देन कर रहे हैं, तो आपका एक एक्सपेक्टेड उसमें प्रॉफिट है कि ये चीज़ मैं दे रहा हूँ तो इसके मुझे इतने पैसे मिलेंगे। लेकिन जब आपको उसको अलावा भी कुछ मिल जाए तो आपको फ़ायदा होगा। तो जब उस कारोबार में या उस लेन देन में मुनाफा ज़्यादा हो जाए तो तब कहा जाता है कि आम के आम गुठलियों के दाम। आया ना घाव वैद बुलाओ। कॉल नॉट अ सर्जन बिफोर यू आर हर्ट। यानी कि ज़ख्मी होने से पहले सर्जन को कॉल मत करो, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। घाव ज़ख्म को कहते हैं और वैद डॉक्टर, हकीम, फिजिशियन वगैरह वगैरह। इसको अब यूँ भी ले सकते हैं, यानी खाम खा की फ़जूल खर्ची करना और जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है उस चीज़ को ख़रीद लेना या उस चीज़ को इस्तेमाल करना शुरू कर देना। मतलब ये कि फ़जूल खर्ची करना और जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है उस चीज़ को हासिल करना, उस चीज़ को ले आना। मतलब ये है कि अगर आपके पास गाड़ी नहीं है तो खाम खा का पेट्रोल ला के घर में रख लेना, ये एक फजूल खर्ची के सिवा और कुछ भी नहीं है। अपना नींगर पराया ढींगर। एवरी मैन थिंक्स हिज गीज स्वान्स। थोड़ा सा डिफ़िकल्ट सा ये उर्दू का मुहावरा है। बहुत से लोगों ने, मुझे उम्मीद है कि शायद पहली दफ़ा ये सुना हो। ढींगर जो है, ढींगर कहते हैं सूखी हुई पतली सूखी हुई लकड़ी को। और नींगर, अब आप इसको इडियम को यूँ भी ले सकते हैं कि अपना पूत नींगर पराया ढींगर। एवरी मैन थिंक्स हिज गीज स्वान्स। यानी कि अपना जो बच्चा है वो तो अच्छा सेहतमंद दिखाई देता है, लेकिन पराया जो है वो सूखा सा, लागर सा, कमज़ोर सा दिखता है। तो अपना नींगर जो है ये अमूमन शहरों के लिए यूज़ होता है कि जिसमें को भरे भुरे शहर जो होते हैं ना, आबादियों से भरे हुए, हर चीज़ में पुराना लफ्ज़ है। अब तो इसका इस्तेमाल ना होने के बराबर है, बल्कि होता ही नहीं है। तो अपनी चीज़ जो उनसी है वो अच्छी दिखाई देती है और दूसरे की चीज़ जो है वो
خراب دکھائی دیتی ہے. ایوری مین تھنکس ہز گیز سوانز. گیز جو ہے یہ گوس کا پلورل ہے. گوس جو ہے یہ کہتے ہیں بگلے کو, چھوٹے بگلے کو, اور سوان جو ہے یہ بڑا بگلا اس کو کہتے ہیں. تو ہر شخص کو اپنا چھوٹا بگلا جو انسان ہے نا وہ بڑا بگلا دکھائی دیتا ہے. جی تو اپنے کیے کا کیا علاج؟ If you leap into a well, Providence is not bound to save you. مطلب یہ ہے کہ جو نقصان اگر کوئی خود کو خود دے دے تو کوئی دوسرا اس کا کیا علاج کر سکتا ہے؟ اگر کوئی اپنے پیروں پر خود ہی کلہاڑی مارے یا کوئی کہے کہ آپ بیل مجھے مار تو کوئی اور اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا. If you leap into a well مطلب یہ ہے کہ اگر آپ ایک کنویں میں چھلانگ لگا دیں, Providence is not bound to save you. پروویڈنس کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل کو. فطرت حفاظت کرنے کے لیے آ جاتی ہے, اللہ تعالیٰ حفاظت کرنے کے لیے آ جاتا ہے, وہ اس سینس میں استعمال ہوتا ہے. اور ویسے پروویڈنس کا ایک مطلب دور اندیشی بھی ہوتا ہے, فیوچر کی پلاننگز کو بھی پروویڈنس کہا جاتا ہے. تو لیکن یہاں پر جو یوز ہو رہا ہے پروویڈنس وہ فضل ربی کی سینس میں یوز ہو رہا ہے کہ اگر آپ اپنے آپ کو خود گرا دو کنویں کے اندر تو جو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے دیٹ از ناٹ باؤنڈ ٹو سیو یو. تو اپنے کیے کا کیا علاج؟ If you leap into a well, Providence is not bound to save you. اپنا پیسہ کھوٹا تو پرکھنے والے کا کیا دوش؟ Light is light, though the blind see it not. اس ایڈیم کا مطلب یہ ہے کہ حقیقت جو ہے وہ نہیں چھپ سکتی, حقیقت حقیقت ہی رہتی ہے اور کوئی اس کو تبدیل نہیں کر سکتا. اگر آپ کا پیسہ کھوٹا ہے تو مطلب یہ ہے کہ وہ کھوٹا ہی ہے. اگر کوئی اس کو جج کر رہا ہے, کوئی اس کو پرکھ رہا ہے تو اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے, پیسہ ہی کھوٹا ہے. لائٹ از لائٹ دو دا بلائنڈ سی اٹ ناٹ. روشنی تو روشنی ہی ہوتی ہے نا. اب وہ اندھے کو نظر نہ آئے تو کیا, روشنی تو روشنی ہی ہوتی ہے. جی ہماری ہر ویڈیو کی طرح ایک نہ ایک فنی ایڈیم آ ہی جاتا ہے. اس میں یہ ذرا دیکھیے گا کہ اگ لین آئی تے گھر والی بن بیٹھی. پنجابی کا یہ ایڈیم ہے, یہ اسی طرح ہی استعمال ہوتا ہے. اگر آپ بکس میں دیکھیں گے, پرانی کتابوں میں بھی دیکھیں گے تو یہ پنجابی ہی میں لکھا ہوا ہوگا. اگ لین آئی تے گھر والی بن بیٹھی. Give him an inch and he will take an L. مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کسی کو تھوڑی سی جگہ دیں تو وہ ساری جگہ لے سکتا ہے. یہ پرانے زمانے میں یوں ہوتا تھا. جی اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے زمانے میں جب چولہے جو ہوتے تھے وہ اس میں لکڑیاں جلتی تھیں, مٹی کے چولہے ہوتے تھے, تو عموماً کسی گھر میں چولہا جل نہیں سکتا تھا, ان کی لکڑی گیلی ہوتی تھی یا کوئی پرابلم ہوتی تھی یا گھر میں کوئی ماچس نہیں ہوتی تھی. تو وہ جو خاتون خانہ ہوتی تھی وہ 7 پلوں کے گھر جا کر یا تو وہاں سے لکڑی کو جلا لاتی تھی ان کی لکڑی سے ملا کر, یا ان کے پاس سے جا کر کوئی جلتا ہوا کوئلہ یا کوئی لکڑی جلتی ہوئی اٹھا کر لے آتی تھی اور وہ اپنے چولہے میں ڈالتی تھی تو اس سے اس کی آگ جل جاتی تھی. تو عموماً اس زمانے میں یہ بھی ہوتا تھا کہ دوسروں کے گھروں میں آگ لینے بھی چلے جاتے تھے کہ بھائی تھوڑی سی آگ دینا, ہمارا چولہا نہیں جل رہا. تو وہاں سے یہ ایڈیم بنا کہ اگ لین آئی تو گھر والی بن بیٹھی, یعنی کہ وہ آگ لینے آئی تھی تو وہ وہیں پر ہو کر رہ گئی. تو give him an inch, یہ جو give him an inch and he will take an L, اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی سٹوری ہے. ایک شخص جو ہے وہ اپنے اونٹ کے ساتھ سفر کر رہا تھا, تو رات ہوئی تو صحرا میں اس نے سوچا کہ میں خیمہ لگا لوں اپنا, تو یہیں پر میں آرام کروں گا. سردی بہت زیادہ تھی, اس نے خیمہ لگایا اور اندر گھس گیا اور اس نے آگ بھی جلا لی. تو اندر جو تھی وہ تھوڑا سا ماحول گرم ہو گیا. اونٹ نے جب یہ محسوس کیا کہ اندر کا ماحول گرم ہے تو اس نے مالک سے کہا کہ مجھے بھی اندر بلا لو. وہ مالک کہنے لگا کہ بھائی یہ کیسے ممکن ہے کہ تم اندر آئے, تم تو پورے نہیں اندر آؤ گے. نہیں تم باہر ہی رہو. تھوڑی دیر کے بعد اونٹ کہنے لگا کہ مجھے میں تھوڑا سا اندر گھسا دو, صرف میں نا اپنا منہ اندر کرنا چاہتا ہوں تاکہ وہ گرم ہوا میں بھی لے سکوں. مالک نے کہا کہ اچھا کر لو. چنانچہ اونٹ نے وہ اپنے تھوڑا سا منہ اندر کر لیا. یہ کرتے کرتے وہ تھوڑی دیر کے بعد تھوڑا اندر کھسکتا گیا اور اس نے کہا کہ میں تھوڑی سی گردن بھی اندر کرنا چاہتا ہوں. تو مالک نے کہا اچھا چلو کر لو, کوئی بات نہیں. وہ آہستہ آہستہ وہ گردن اندر کرتے اس نے سارا خیمہ ہی اکھاڑ دیا یا وہ خیمے کے اندر ہی گھس گیا what's ever. تو وہاں سے یہ ایڈیم جو ہے وہ یہ بنا ہے کہ give him an inch and he will take an L. L جو ہے یہ ایک پیمانہ ہوتا تھا پہلے زمانے میں میجرمنٹ کا, یعنی کہ ہاتھ سے لے کر آپ کی کوہنی تک کی جتنی لمبائی ہوتی ہے اس کو ہم L کہتے ہیں.
تو دوستو یہ تھے ہمارے آج کے ایڈیمز، امید ہے آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ اپنی نئی ویڈیو میں نئی چیزوں کے ساتھ حاضر ہوں گے، اس وقت تک اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔